मलकाए कोसार मरी। जी हाँ, मलकाए कोसार मरी मौसम सरमा और खुसूसी तौर पर बर्फबारी के लिए स्याहों की दिलदादा जगह है। यहाँ पर बर्फबारी देखने के लिए मुल्क के तूलो अर्ज से सयाह हज़रात तशरीफ़ लाते हैं। और जब मौसम सरमा की तातीलात का ऐलान हो जाए तो लोग बेसब्री से इंतज़ार करते हैं कि वो कौन सा दिन होगा जब मरी में बर्फबारी हो और हम जल्द से जल्द यहाँ पर पहुँच जाएं। आज की इस वीडियो में हम आपको पूरे अगले एक हफ्ते का यानी कि 26 दिसंबर तक का मौसम की सूरत हाल बताएंगे कि कब किस दिन बर्फबारी मुतवक्को है। और उसके अलावा आज की इस वीडियो में आपको मरी की मार रोड की सैर भी कराएंगे और इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि इन दिनों में यानी कि बर्फबारी के दौरान और अब इस वक्त मरी के मार रोड और इसके गिरदोनवा में होटलों के किराए कितने हैं और अगर बर्फबारी हो जाती है तो फिर कौन सा महफूज रास्ता है मरी के अंदर बर्फबारी देखने के लिए आने का। ये सारी डिटेल होंगी हमारी आज की इस वीडियो में। उम्मीद है कि वीडियो आप मुकम्मल देखेंगे और जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ बराए मेहरबानी हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और घंटी का बटन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन का बटन ऑन कर लें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतदात रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे ते सोने ते मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अजीज़ दोस्तों, इस वक्त जो हम मनाज़र देख रहे हैं ये मरी की मार रोड के हैं और मरी की मार रोड पर सर्दियों में इस तरह के मनाज़र बिल्कुल उन मुकामी लोगों के लिए यानी कि धूप का निकलना और मौसम का थोड़ा सा ठहरना, क्योंकि शाम को अच्छी खासी ठंड हो जाती है तो दिन को लोग धूप की तलाश में सरगर्दा होते हैं कि कहाँ धूप निकले और थोड़ी देर धूप में सस्ताने के लिए बैठ जाए। यहाँ पर सयाहों की तादाद तो बिल्कुल कम है, ना होने के बराबर है, या यूं कहें कि सयाहों ने फिलहाल मरी का रुख जो सा है वो नहीं किया हुआ और इसी इंतज़ार में बैठे हैं कि कब बर्फबारी होगी तो हम फ़ौरन से चट से पट से आके यहाँ पर मरी पहुँचेंगे और मरी की माल रोड जो कि बर्फ़ की सफ़ेदी से हर तरफ यहाँ पर जैसे कह सकते हैं हर सू सफ़ेदी तारी हो जाएगी। उस सीन को देखने के लिए बेकरार और बेताब है। और सोने पे सुहागा होता ये है कि चूँकि पंजाब के अंदर और दीगर इलाकों में मौसम सरमा की तातीलात का ऐलान भी हो चुका है और 20 दिसंबर से दे के 10 जनवरी तक, जी हाँ, बाज़ जगह पे 10 जनवरी तक भी और बाज़ जगह 1 जनवरी तक फिर तातीलात का ऐलान भी हो गया है। तो ऐसे में लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि हमें पता लगे कि कब बर्फबारी होगी ताकि वो अपना टूर प्लान कर सकें। सबसे पहले मौसम की बात करते हैं तो आज मंगल और आज जी तारीख होगी या 17 दिसंबर और 17 दिसंबर को इस वक्त मौसम की सूरत हाल है कि आज दिन को 12 डिग्री और शाम को 2 डिग्री तक टेम्परेचर। लेकिन कल 18 दिसंबर, जी हाँ, 18 दिसंबर को बादल हैं और सारा दिन बादल हमें नजर आ रहे हैं और टेम्परेचर 12 से गिरता हुआ हमें 1 तक दिखाई दिया रहा है। ऐसे में हमें 10% परसेप्शन भी दिखाई दे रही है, यानी कि 10% बारिश के भी चांस मौजूद हैं। ऐसे ही सेम इसी हालात में, लेकिन उस वक्त टेम्परेचर बहुत ज़्यादा कम था, माइनस में था, तो तब हल्के हल्के रुई के गाले मरी की मुख्तलिफ रोडों पर गिरे और जिसे हम मरी की पहली बर्फबारी कह रहे हैं, गीली बर्फबारी कह रहे हैं। माजरत। लेकिन उसके बाद फिर आगे चलें तो जुमेरात, जुम्मा और हफ्ता, यानी कि फिर हमें 21 दिसंबर तक कुछ भी ऐसा नहीं दिखाई देता। 22 दिसंबर से मौसम फिर बदलता दिखाई दे रहा है, जिसमें हमें बादल भी दिखाई दे रहे हैं और इसी तरह धूप भी दिखाई दे रही है। लेकिन 23 दिसंबर को फिर हमें बिल्कुल ऐसा ही मंजर जो कि कल बुध को नज़र आ रहा है, ऐसा ही दिखाई दे रहा है। ऐसे में हम कह सकते हैं कि अगर कल कुछ बारिश या बर्फबारी का चांस बनता है तो फिर डेफिनेटली 23 दिसंबर को भी सेम हालात होंगे और तब भी फिर बर्फबारी का इम्कान मौजूद है। लेकिन इसी तरह फिर हम आगे जाएं तो फिर हमें 26 दिसंबर यानी कि 25 दिसंबर से आगे 26 दिसंबर तक भी ये एक बड़ा तगड़ा हमें वीक एंड दिखाई दे रहा है कि जबकि 25 दिसंबर बुध को है, फिर 26 की जुमरात है और जुम्मा
بزنس کمیونٹی جو سی زیادہ تر جمعے کو جاتی ہے، تو ادھر اس وقت یہاں پر ہمیں مری میں رش دیکھنے کو مل سکتا ہے، لیکن ہمیں برف باری دیکھنے کو نہیں مل رہی ہے انفارچونیٹلی۔ اس دفعہ بھی مری کے اندر کچھ ایسے موسم کی صورتحال نہیں ہے کہ دسمبر کے مہینے میں ہمیں تگڑی برف باری دیکھنے کو ملی۔ میں ڈسہارٹ نہیں کرنا چاہ رہا ہوں، میرا رب قادر کریم ہے، 10% چانس کو 100% میں بدلا سکتا ہے، اور گوگل میں اکثر اوقات بالکل کوئی برف نظر نہیں آ رہی ہوتی، لیکن ملکہ کوثار مری میں کب کس وقت موسم بدل جائے اس کے بارے میں کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا ہے۔ تو لہٰذا یہ ایک وہ پریڈکشن ہے جو کہ میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، لیکن حقائق اس سے یکسر بھی مختلف ہو سکتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں کہ مری کی یہ اسمال روڈ کے اوپر واقع ہوٹلوں کی۔ جی ہاں، مری کے اسمال روڈ پر بہت سارے ہوٹل موجود ہیں، اور مری کے ہوٹلز کے حوالے سے میری مختلف قسم کی ویڈیوز بھی موجود ہیں۔ میری بڑی کوشش ہے کہ میں کسی وقت مجھے تھوڑا سا ٹائم ملے تو میں مختلف قسم کی پلے لسٹ بنا دوں کہ مری کے مال روڈ کے ہوٹل اور اسی طرح مختلف جو ٹورسٹ پلیسز ہیں ان کے ہوٹلوں کی ویڈیو ڈیفرنٹ کر دوں پلے لسٹوں میں، اور باقی ڈیفرنٹ پلے لسٹ میں شامل کروں اس طرح کی معلومات، لیکن وقت نہیں مل پا رہا۔ جیسے ہی وقت ملتا ہے انشاءاللہ میں ضرور اس پہ بھی کام کروں گا تاکہ آپ کے لیے آسانی ہو جائے۔ اسی لیے فی الحال تو آپ کو یہ انفارمیشن دے دوں کہ اس وقت جو صورتحال ہے اس میں مری کی مال روڈ کی بنسبت اگر آپ لاری اڈے کی طرف چلے جائیں تو وہاں پر آپ کو 1500 سے 2000 روپے میں بھی کمرہ دستیاب ہے، اور اگر مال روڈ کے اوپر بات کریں تو یہاں 2500 3000 3500 میں مختلف ہوٹلوں میں کمرے اس وقت اویلیبل ہیں، جبکہ تھوڑے سے اچھے ہوٹلوں میں چلے جائیں تو 4000 5000 سے 8000 روپیہ ابھی سچویشن ہے۔ لیکن جو ہی برف پڑے گی دسمبر کی یعنی کہ 20 تاریخ کی چھٹیوں کے بعد رش پڑنا شروع ہو جائے گا، ٹورسٹ کا جو بہاؤ ہے وہ اس جانب ہو جائے گا، ٹورسٹ آنا شروع ہو جائیں گے، تو تب پھر یہاں پر کرایہ جو سے ہیں وہ بڑھتے ہوئے ہمیں دکھائی دیں گے، اور کرایہ 5-6 ہزار سے شروع ہو کر پھر 10 سے 15 ہزار روپے تک چلا جائے گا، ڈپینڈ کرتا ہے کہ کتنا رش ہوتا ہے۔ ہاں، ایک ضرورت چیز اور بھی ہے کہ موجودہ کافی عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن بھرپور طریقے سے فعال ہے، اور جیسے ہی کوئی اس قسم کی کوئی موقع آتا ہے، کوئی بارش یا برف باری کے ہمیں سین نظر آتے ہیں۔ ابھی آپ نے ویڈیو کلپ میں دیکھا ہے کہ یہاں کی انتظامیہ ایکٹیو ہے، ابھی برف باری کا سیزن شروع نہیں ہوا ہے لیکن مشینری یہاں پر موجود ہے، نہ صرف ملکی مال روڈ کے اوپر بلکہ دیگر شاہراہوں پر موجود ہے، یعنی کہ کسی بھی صورتحال میں کو نبٹنے کے لیے اب ادارے چوکس ہیں، اور ہر ادارہ چاہے کوئی بھی کسی بھی اس مختلف فیلڈ سے NHA ہے، پولیس ہے، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے، سبھی تیاری کر کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ لہٰذا اب وہ جو ہونا تھا ایک دفعہ ہو چکا، میرا نہیں خیال کہ دوبارہ کوئی اس قسم کا واقعہ ہوگا جس میں برف پہ پھنسنے کی کوئی سچویشن نظر آ رہی ہو۔ باقی انتظامیہ جو بھی آرڈر جاری کرے اس کو فالو کریں جب بھی آپ آئیں، اور کوشش کریں کہ ان دنوں میں اگر آپ اپنی گاڑی پہ آتے ہیں کوشش نہیں کریں بلکہ لازم ملزوم کریں کہ سنو چین اپنی گاڑی کے ساتھ رکھیں اور لازمی رکھیں، کہیں بھی کسی بھی صورتحال میں پھر آپ کو ضرورت پڑ سکتی ہے۔ ٹو چین، سنو چین، اور اسی طرح کمپریسر گاڑی ٹائروں میں ہوا بھرنے والا، اور دیگر ایسی چھوٹی چھوٹی چیزیں جیسے پلاس اور ٹیپ اور پیچکس، یہ چیزیں ایسی ہیں جو کہ اپنے ساتھ آپ لازمی رکھا کریں۔ کھانے پینے کی اشیاء اور اسی طرح دیگر احتیاطی تدابیر اختیار کرتے ہوئے، مثلا بچوں کا دودھ، بوڑھوں کے لیے دوائیات، یہ ساری چیزیں جو بھی بندہ دوائی استعمال کرا تو اپنے ساتھ یہ دوائیات وغیرہ یہ ساری چیزیں ساتھ رکھیں، کیونکہ اگر اللہ نہ کرے کس قسم کا مسئلہ ہو، کہیں گاڑی میں آپ کو 2-3 گھنٹوں سے 8-10 گھنٹوں تک سٹاک ہونا پڑے تو آپ کو پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ نیئرسٹ پیٹرول پمپ سے گاڑی فیول کو جو ٹینک ہے وہ فل رکھیں، اور برفباری کی صورت میں گاڑی میں بیٹھنے سے اجتناب کریں، اور اگر بیٹھیں تو شیشے کھول کر سردی برداشت کر لیں، لیکن شیشے بند کر کے گاڑی آن کر کے آپ کہیں بھی نہ بیٹھیں، برائے مہربانی اس چیز سے بالکل اجتناب کریں۔ اسی طرح کسی بھی ہوٹل میں آپ قیام کرتے ہیں تو سلنڈر یا گیس والا جو ہیٹر ہے اس کو آن مت رکھیے، بلکہ کوشش کریں کہ استعمال ہی نہ کریں، لیکن اگر کہیں استعمال کرنا پڑ جائے تو اس حد تک کہ کمرہ گرم ہو جائے اس کے بعد اس کو لازمی بند کریں، کیونکہ وہ بھی کافی سارے حادثات کا موجب بنتا ہے۔ تو بالکل جی، مری جو بھی دوست آنا چاہتے ہیں ضرور آئیں، اور اگر آپ اپنی لینڈسکیپ میں ویڈیوز بنا کر ہمیں بھیجیں تو ہمارا نمبر اسکرین پہ موجود ہے۔ ملک عبدالصبور میرا نام ہے، 0313522204 میرا موبائل نمبر ہے۔ لینڈسکیپ ویڈیو یعنی کہ ترچھا موبائل رکھ کر ویڈیو کلپس بنا کر ہمیں ضرور، چاہے آپ پاکستان کے کسی بھی سیاحتی مقام پر جائیں بھیجیے گا، ہم آپ کی ویڈیو اپنے چینلوں پر منوان اسی طرح اپڈیٹ کریں گے جیسے آپ بھیجیں گے۔ بہتر تو یہ ہے کہ وہاں پر جانے سے پہلے، ویڈیوز بنانے سے پہلے مجھ سے آپ کوآرڈینیٹ کر لیں تاکہ میں آپ کو گائیڈ کر سکوں کہ کس طرح موبائل رکھ کر آپ نے ویڈیو بنانی ہے، تاکہ آپ کی ویڈیوز زبردست طریقے سے بن سکیں اور پھر یادگار رہے جب تک آپ چاہیں
جب بھی چاہیں گے آپ میرے چینل پہ آ کر اپنی ویڈیو دیکھ سکیں گے، اور دوسرے آنے والوں کے لیے وہ ایک تازہ ترین معلومات کا ذریعہ بھی بن جائے گا۔ اب تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، جیتے رہے، خوش رہیں، آباد رہیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔